दासू के जो वाकया हुआ, अफसोसनाक वाकया, बुज़दिलाना हरकत जो की गई और मासूम लोगों को निशाना बनाया गया। आपके इल्म में है कि 14 जुलाई को ये सानिया रूनुमा हुआ और जैसे ही हमें ये इत्तला मिली, पाकिस्तान के जितने इदारे हैं वो हरकत में आए और उन्होंने अपनी इन्वेस्टिगेशंस और तहकीकात का आगाज किया फिलफौर। हमने कोशिश की कि पहले दिन से, क्योंकि हमारे ताल्लुकात की नौइयत ऐसी है कि पहले ही दिन से अपने चीनी दोस्तों को बाखबर रखें और हर मरले पर उनको मुत्तला रखें। ये हमारी कोशिश रही और उसमें हम काफी हद तक कामयाब भी हुए। उन्होंने जब ख्वाहिश की और यकीनन उनको तशवीश थी, हम बात हुई थी कि वो आना चाहते हैं, मौके का मुलाहिजा करना चाहते हैं, तो हमने खुशामदीद कहा और पूरी इंतजामात के साथ उनको हम जो जगह है, साइट जहां ये ट्रैजिक इंसिडेंट रूनुमा हुआ, हम उनको वहां ले गए और उनकी जो क्वेरीज थी और जो हमारे पास इंफॉर्मेशन थी, हम लम्हा बलम्हा उनसे शेयर करते आए हैं। आज जो आपसे मैं शेयर करना चाह रहा हूं कि जो हमारी इन्वेस्टिगेशंस हुई, उन इन्वेस्टिगेशंस को सामने रखते हुए हमारी कुछ फाइंडिंग्स हैं, जिन फाइंडिंग्स को मुनासिब समझा गया कि मीडिया से शेयर किया जाए। इन फाइंडिंग्स पे पहुंचने के लिए मैं थोड़ा सा अर्ज कर दूं कि पहले तो हमने, जरा आप गुफ्तगू बंद करेंगे तो बात हो सकेगी भैया। मैं आपसे अर्ज करना चाह रहा था कि यहां इस नताइज तक पहुंचने के लिए हमने 36 सीसीटीवी कैमरास और वो जो रूट है, जिस रूट पर जो उसको अख्तियार किया गया, वो तकरीबन 1400 किलोमीटर का रूट बनता है। तो जितने कैमरास हमें दस्तयाब थे इन 1400 किलोमीटर के रूट पर, उन कैमरों का सहारा लिया गया और उनको एग्जामिन किया गया, उनकी फुटेज को एग्जामिन किया गया और उसको सामने रखकर हमने जो अपनी फाइंडिंग्स पर हम पहुंचे हैं, तो एक तो बुनियाद हम उनको बना रहे हैं। दूसरा, जहां ये वाकया रूनुमा होता है, वहां से हमें वो जो एक्सप्लोसिव जो आईडी लेडन जो व्हीकल थी, उसमें उसका जो ड्राइवर था, जो सवार था, जिसने ये सारा वाकया किया, मौके से हमें एक थंब मिला और हमें एक उंगली मिली और हमें बॉडी पार्ट्स मिले। ऑब्वियसली वो जो सुसाइड बॉम्बर था, उसी के ख्यालता हो सकते हैं। तो अब उनको रिकवर करने के बाद उनको भी उसका भी एनालिसिस किया गया और भी चीजें वहां से मिली। उस मटीरियल को कलेक्ट किया गया और एग्जामिन किया गया और उसमें हमें मोबाइल्स मिले। उन मोबाइल्स के डेटा को उसकी छानबीन की गई और जब उसका, और ऑब्वियसली उसमें जो बस में सवार थे, उसमें वो जो हमारे चीनी वर्कर्स हैं वो भी थे और हमारे मुहाफिज भी थे उस बस में जिसको निशाना बनाया गया। तो वहां से जो उनका हमें मोबाइल्स मिले, उनका डेटा एग्जामिन किया, तो उसमें बज़ाहिर हम इस नतीजे में पहुंचे कि ये एक ब्लाइंड केस है। इट वॉज ए ब्लाइंड केस और इसको हल करना
आसान दिखाई नहीं दे रहा था। तो मैं बता रहा हूं कि कितना ये मुश्किल और पेचीदा काम था जो हमारे इदारों ने कामयाबी से किया। तकरीबन 1000 से ज्यादा जो उस हाइडल प्रोजेक्ट में, दासू हाइडल प्रोजेक्ट में जो वर्कर्स काम करते थे, कर रहे हैं, उनको स्क्रूटनाइज किया गया, सवालात किए गए और तहकीक में शामिल किया गया। जो गाड़ी इस वाकये में इस्तेमाल की गई, आज हम ये कह सकते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह उसको हमने आइडेंटिफाई किया है और उसको ट्रैक किया है, उसकी मूवमेंट्स को ट्रैक किया है, कहां से आई, कैसे आई, और उसकी डिटेल्स हमारे जावेद इकबाल साहब जो खैबर पख्तूनख्वा की CTD के इंचार्ज हैं, वो आपसे शेयर भी करेंगे। हम आज आपसे ये शेयर कर सकते हैं कि ये जो वाकया जो हुआ, इसके जो हैंडलर्स हैं, उनकी तह तक भी हम पहुंचे हैं। और आज हमें इसके जहां ताने बाने जुड़ते हैं उसका हमें इंकशाफ हुआ है। और ये आज हम कह सकते हैं कि हमारी जो इन्वेस्टिगेशंस हैं उसमें एक चीज तो बड़ी वाज़ेह दिखाई दे रही है, ये जो गाड़ी इस्तेमाल की गई, इट वाज स्मगल्ड इनटू पाकिस्तान। उसकी तफसीलात ये बता देंगे। ये भी बता दूं कि तहकीकात में ये भी इंकशाफ हुआ कि इन लोगों का जो पहला टारगेट था वो दासू प्रोजेक्ट नहीं था। इनकी पहली कोशिश थी हमलावर होने की दयामीर भाषा डैम की जो साइट है, ये इनकी इनका टारगेट वो था। जब वहां उन्हें कामयाबी ना हो सकी तो उन्होंने फिर ये दूसरा रुख अख्तियार किया और दासू के प्रोजेक्ट को निशाना बनाया। हमारी की तहकीक के मुताबिक इस वाक़े के लिए अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल किया गया। इसकी प्लानिंग, इसकी एग्जीक्यूशन के, इसके जिसकी मंसूबाबंदी के जो ताने बाने हैं, वो हमें वाज़ेह तौर पर NDS और रॉ का इसमें हमें नेक्सस दिखाई दे रहा है। और ये क्या चाहते हैं और ये नेक्सस ने ये हरकत क्यों की, हमारी नजर में एलिमेंट्स हैं जो पाकिस्तान के अंदर चीन की जो इन्वेस्टमेंट्स हो रही हैं और हमारी जो आपस में बढ़ती हुई इकोनॉमिक कोऑपरेशन है, वो उनको जिसे कहते हैं ना, वो उनको हजम नहीं हो रही या उससे वो खाइफ बवजू दिखाई देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उनके अज़ाइम जो भी हों, उनके डिजाइन्स जो भी थे, वो जो चाहते थे वो हासिल न कर पाए। और इस वाक़े के बाद चीन और पाकिस्तान में इस एक नए अज़म का आपने इजहार देखा और हमने फैसला किया
کہ ہم نے مل کر اس مینس کا اور اس حرکت کا، اس بزدلانہ حرکت کا ہم نے مقابلہ کرنا ہے اور ہم کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ جو یہ چاہتے تھے اس سے حاصل کرنا، وہ حاصل نہ کر پائیں گے. آپ کے علم میں ہے کہ میں چین بھی گیا تھا. ہمارا اسٹریٹجک ڈائلاگ کا ایک اگلی نشست تھی. اس نشست میں بہت سی باتیں ہوئیں، لیکن یہ جو ایشو ہے آبویسلی زیر بحث آیا اور اس پر تبادلہ خیال ہوا. اس تبادلہ خیال کا میں آپ کے سامنے نچوڑ رکھ دیتا ہوں. نمبر 1، جتنی ابھی تک انویسٹیگیشن ہوئی ہے، چین ہمیں مطمئن دکھائی پایا. وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان نے پورے ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہر لمحے پہ انہیں اعتماد میں رکھا ہے اور ان سے چیزیں شیئر کی ہیں. اور ہم مل کر ہم نے اس واقعے کی ہم نے وہاں پریس کانفرنس کی چینگڈو میں، جس میں چین کے وزیر خارجہ خود میرے ساتھ موجود تھے، اسٹیٹ کاؤنسلر فارن مسٹر وانگ ای، اور ہم نے مل کر اس واقعے کو، اس کی مذمت کی. وی کنڈیمڈ اٹ. نمبر 1، ہم نے اس عزم کو دہرایا کہ ایسے واقعات ہمارے حوصلوں کو پست نہیں کریں گے، بلکہ ہماری اس آزمائش کی گھڑی میں ہمارے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے. اور ہم نے ماضی میں بھی بہت سی آزمائشوں کا مقابلہ کیا ہے خندہ پیشانی سے، اور انشاءاللہ اس کا بھی ہم کر پائیں گے. اینڈ انشاءاللہ we will emerge stronger from this incident. ہم نے یہ عزم کیا کہ ہم تحقیقات کو اس حد تک لے کر جائیں گے کہ جو اس کے کارندے ہیں، جنہوں نے یہ حرکت کی ہے، ان کو نہ صرف بے نقاب کیا جائے، ان کو قرار واقعی سزا دی جائے. اور اس کی طرف ہم آگے بڑھ رہے ہیں. ہم نے فیصلہ کیا کہ ہمارے جتنے یہ پروجیکٹس ہیں، ان کی سیکیورٹی کے لیے ہم نے مزید اس کو بیف اپ کرنا ہے، اور ہم نے اپنی ایس او پیز کو اثر نو دیکھا بھی ہے اور ان کو ریوائز بھی کیا ہے اور بہتر کرنے کی کوشش بھی کی ہے. ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ انشاءاللہ ہمارے جتنے سی پیک کے پروجیکٹس ہیں وہ نہ صرف جاری رہیں گے، وہ انشاءاللہ بر وقت مکمل کیے جائیں گے. ان کنکلوژن، پاکستان اور چین کی جو آل ویدر اسٹریٹجک کوآپریٹو پارٹنرشپ ہے، یہ کسی منصوبہ بندی کا شکار نہیں ہوگی انشاءاللہ، اور یہ جاری رہے گی. ہمارے برادرانہ تعلقات پر اثر انداز نہیں ہوگی، بلکہ ہم اپنے تعلقات کو پہلے سے زیادہ مضبوط بھی کریں گے اور اپنی کوآپریشن کو اور انڈرسٹینڈنگز کو ایکسپینڈ کریں گے. میں ان ابتدائی کلمات کے بعد میں جاوید اقبال صاحب سے گزارش کروں گا کہ کچھ چیزیں یہ بھی آپ سے شیئر کرنا چاہیں گے. جاوید اقبال صاحب. سر تھینک یو ویری مچ. ود یور پرمیشن سر، اگلے 4 سے 5 منٹ میں مختصراً سر جاوید اقبال، ڈی آئی جی سی ٹی ڈی خیبر پختونخوا. اگلے 4 سے 5 منٹ میں مختصراً جو تفتیش ہوئی ہے، ہم نے کہاں سے سٹارٹ کیا تھا، کن کن لائنز پہ ہو چکا ہے اور کتنی اس میں گرفتاریاں وغیرہ ہو چکی ہے، یہ 3 پارٹس میں مختصراً شیئر کروں گا. جس طرح سر نے آنریبل فارن منسٹر صاحب نے آپ کو آگاہ کیا کہ 14 جولائی کو صبح 7:10 پہ
یہ جو کانوائے تھا جس میں چائنیز بھی شامل تھے، اپنے کیمپ سے جہاں پہ ان کی رہائش ہے برسین کیمپ، اس سے نکلے اور ورک سائٹ پہ انہوں نے کمیوٹ کرنا تھا۔ مین KKH روڈ پہ ان کو یہ حادثہ پیش آیا۔ تفتیش جیسے ہی سٹارٹ کی، CTD KP بینگ لیگلی مینڈیٹڈ ڈپارٹمنٹ نے اس کو ہیڈ کیا، بٹ آف کورس وی ور اسسٹڈ تھرو آؤٹ 24 گھنٹے، ہماری جتنی بھی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ ساتھ رہی۔ جتنے پاسبل انویسٹیگیشن لائنز ہیں جن پہ ہم نے سٹارٹ کیا، جس طرح سر نے بریفلی آپ کو بتایا کہ سب سے پہلے تو ہمیں کرائم سین سے جتنے شواہد ملے، جس میں سے اس وقوعے میں استعمال ہونے والی گاڑی کے مختلف پارٹس انکلوڈنگ اٹس انجن، اور مبینہ جو خودکش حملہ آور تھا اس کے بھی مختلف باڈی پارٹس انکلوڈنگ ہز ون فنگر اینڈ ون تھم، یہ ہمیں ریکور ہوئی۔ اس کا تمام فورینزک اور کیمیکل انالیسس کیا، DNA ٹیسٹنگ کروائی، جو بھی باڈی پارٹس ہمیں ملے تھے، اور جو وہاں سے ہمیں تھم اور فنگر ملے تھے سسپیکٹ خودکش حملہ آور کے، وہ ہم نے ایون ناظرہ کے ڈیٹا بیس میں بھی کراس میچ رن کروایا، بٹ ہم کوئی یہاں سے آگے ہمیں لیڈ نہیں ملی۔ دوسرا سٹیپ جو تھا کہ ہم نے تقریباً جس طرح سر نے کہا کہ مور دین 1000 کلومیٹر کے ریڈیس میں جتنے اس یہاں تک سڑک یا رستہ آتا ہے، ہر پاسبل CCTV کیمرہ سے فوٹیج لی، مور دین 500 گیگا بائٹ کی ہم نے صرف وہ فوٹیجز جمع کی، اور مختلف ٹیمیں بیٹھ کے اس کو اینالائز کرنے لگی کہ کہاں سے موومنٹ ہوئی ہے۔ اس ایکسرسائز سے ہمیں جو ایک لیڈ ملی وہ یہ تھی کہ ہمیں وہ گاڑی آئیڈینٹیفائی ہو گئی جو کہ ایز VBID یعنی کہ وہیکل بورن ID کے طور پہ استعمال ہوئی تھی، لیکن اس کے انجن نمبر ہم نے لے کے اٹ واز اے ہونڈا ایکارڈ وہیکل، وہ ہم نے جو ہونڈا ایٹلس ہیں پاکستان میں جو گاڑیاں بناتے ہیں وہاں سے بھی چیک کروایا، اس کا فورینزک انالیسس بھی کروایا، لیکن اس سے بھی آگے کوئی اس سے بھی آگے لیڈ نہیں چلی۔ ٹیکنیکلی جس طرح سر نے کہا کہ ہمیں وہاں سے کچھ موبائل فونز ملے، ان کو ڈیٹیل سے انالائز کیا، اور اس نتیجے پہ پہنچے کہ یہ تو جو شہید ہونے والے اور جو زخمی ہونے والے تھے انہی لوگوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ جیو فینسنگ کی پورے اس ایریا کی 12,000 سیل IDs کا ہم نے ڈیٹا لیا، مختلف ٹیمیں اگین بیٹھ کے اس کو انالائز کیا، اور ہم نے 90+ لوگوں کو نیرو ڈاؤن کیا وہاں سے، اور ایک ایک کر کے ہم نے ان کو شامل تفتیش کر کے، لیکن وہ بھی کلیئر ہوئے اور یہاں سے بھی کوئی ریزلٹ نہ نکلا، میننگ دیر بائی کہ اٹ واز اے کمپلیٹلی بلائنڈ کیس۔ جتنے بھی پاسبل کسی کیس میں اینگلز ہوتے ہیں وہ تمام ایگزاسٹ ہو گئے۔ فائنلی جو ایک چیز تھی، اس گاڑی کو جب ہم نے فوٹیج ملی تو اپلائڈ فار کا نمبر پلیٹ لگا ہوا تھا، لیکن اس کو زیادہ قریب سے جب دیکھا ہماری فورینزک ٹیموں نے تو وہاں سے ہمیں نیکسٹ پلیز نیکسٹ، یہ وہ گاڑی ہے جو کہ ایز VBID استعمال ہوئی۔ اس کے نمبر پلیٹ یو کین سی کہ کتنا بلر ہے پہلے سے، لیکن اٹ ٹوک اے لاٹ آف ایفرٹ۔ یہ سر ہمیں سٹیکر ملا جو کہ موسٹ پرابیبلی کسی گاڑی کو شو روم کا تھا۔ اگین پورے ملک میں، پورے پاکستان میں، اسٹارٹنگ وتھ بلوچستان جو چمن کا نام استعمال ہوا ہے، بارگین اونرز ہم نے چیک کرنے سٹارٹ کر دیے۔ فائنلی ہمیں چمن 2 موٹرز کے نام سے سوات میں یہ بارگین مل گیا۔ اس کے اونرز کو جب شامل تفتیش کیا تو اس کو گاڑی دکھائی، اس نے گاڑی آئیڈینٹیفائی کر لی جو کہ نومبر 2020 میں، یعنی کہ 6 to 7 months وقوعے سے پہلے اس کے پاس آئی تھی۔ اس سے جب بیک ٹریک کیا تو چمن جس ڈیلر کے پاس آئی تھی اور چمن کے پاس اکراس دا بارڈر فرام افغانستان جہاں سے آئی تھی، تو وہ سارا گاڑی کو ہم نے بیک ٹریک کیا۔ یہاں پہ اس کو پھر یہ پتہ نہیں تھا، لیکن ایک موبائل نمبر ہمیں ملا جس سے ہم کرتے ہوئے جو مین ایک فرسٹ انوالوڈ شخص تھا حسین، اس کا نام ہے نیکسٹ، اس کو یہ نومبر میں یہ گاڑی اس شو روم سے وہ لے کے چلا گیا تھا۔ اس سے جو آگے ہم نے اس کا مختلف طریقوں سے اس کے موبائل کا ڈیٹا انالائز کیا، اس کے کانٹیکٹس دے کے اس کو کہاں کہاں پہ پچھلے 5-6 سال میں وہ رہا ہے، ہمارا تمام جتنے ڈیٹا بیسز ہیں نادرا کے انکلوڈنگ وہ سارے چیک کیے، اور ایک دوسرے سسپیکٹ پہ ہم پہنچ گئے جو کہ کراچی میں اس وقت چلا گیا تھا، وہاں سے اس کو گرفتار کیا۔ اس سے پہلے حسین کے
دو بیٹے हमने शामिल तफ्तीश किए जिन्होंने ये कंफर्म कर दिया कि ये गाड़ी बिल्कुल नवंबर में उनके वालिद के पास आई थी और उसके घर के करीब एक गार में उसने डंप कर दी थी नवंबर में। कराची से जब दूसरे सस्पेक्ट को हमने उठाया अयाज नामी, उस से फिर आगे मजीद ये क्लियर हुआ कि 7 जुलाई को यानी कि एक हफ्ता पहले वो कुएं से उन्होंने आगे एग्जीक्यूशन पार्टी को, अब ये दो जो लोग हैं ये यहाँ पे एटलीस्ट पाकिस्तान में मेन हैंडलर हैं, मेन इसको एग्जीक्यूट करने वाले, प्लान करने वाले और सारे मामले को हैंडल करने वाले। उन्होंने आगे एग्जीक्यूशन पार्टी को गाड़ी हैंड ओवर की 7 जुलाई को। उनकी इंट्रोगेशन से आगे जो हमें पता चला, जो चौथा मेन इसमें कैरेक्टर इन्वॉल्व है पूरे इंसिडेंट में, तारिक नाम का शख्स है, अफगानिस्तान से इसी वकुए के लिए आया था। उसकी मूवमेंट भी हमने आगे पीछे ट्रैक कर ली है और गाड़ी को लेके खुदकुश समेत बिल्कुल वकुए तक लेके जाना एक शाम पहले, ये तारिक नामी शख्स जो कि टीटीपी से ताल्लुक़ रखता है, अफगानिस्तान में होता है, वकुए के लिए आया था एंड हैज़ वेंट बैक वकुए के बाद। उससे सारी जो केस था एटलीस्ट वर्कआउट हो गया, सॉल्व हो गया। यहाँ पे हमारे पाकिस्तान में जितना उनका फैसिलिटेशन और सपोर्ट नेटवर्क था, हैंडलर नेटवर्क था, वो अल्लाह के फजल से तमाम वर्कआउट भी हो चुका है और गिरफ्तार भी हो चुका है, जो 3 कैरेक्टर मैंने आपको बता दिए। आगे जो हैंडलर्स थे अयाज और हुसैन, उनकी इंट्रोगेशन से ये भी चीज़ क्लियर हुई कि 3 जो मेन कैरेक्टर हैं अफगानिस्तान में जो मौजूद हैं, माविया, तारिक भी अब जाके वहाँ बैठ गया दोबारा, उन्होंने ये प्लान किया था और उनको तमाम गाइडेंस, तमाम प्लानिंग, तमाम फैसिलिटेशन वहाँ पे अफगानिस्तान में ही रॉ और एनडीएस के सीनियर ऑफिशियल्स उनको डायरेक्ट कर रहे थे। तो तकरीबन 7-8 महीने पहले ये पूरा प्रोसेस स्टार्ट हुआ और जिस तरह ऑनरेबल मिनिस्टर साहब ने कहा कि इनिशियल उनका प्लान था, इसलिए ये गाड़ी इतना अरसा डंप रही कि वो दिया मीर बादशाह डैम को बिगर प्रोजेक्ट उसको टारगेट कर लें। मुख्तलिफ अवकात में फॉर गुड 3-4 मंथ्स वो वहाँ पे रेकी करते रहे, प्लानिंग करते रहे, लेकिन वहाँ पे उनको कोई रास्ता दिखाई नहीं दिया। फिर आगे यहाँ एज ए सेकेंड बी प्लान बी उन्होंने दासों में इसको एग्जीक्यूट कर दिया। नेक्स्ट प्लीज। एट दिस स्टेज हम ये कह सकते हैं कि पूरा टेररिस्ट नेटवर्क फैसिलिटेशन का, हैंडलर्स का, जो कि पाकिस्तान में मौजूद था, जिसमें हुसैन, अयाज, खुदकुश हमलावर जो था, अभी तक इनकी तफ्तीश से, इंट्रोगेशन से जितनी मालूमात हमें मिली है कि खालिद उर्फ शेख उसका नाम था। और जिस तरह मैंने शुरू में कहा था कि हमें जो एक थंब और एक फिंगर दूसरे बॉडी पार्ट्स मिले थे उनके फोरेंसिक एनालिसिस से, एटलीस्ट ही इज़ नॉट अ रजिस्टर्ड पाकिस्तानी सिटीजन। खालिद एलियस शेख, तो खालिद एलियस उर्फ शेख, यहाँ पे तमाम फैसिलिटेशन नेटवर्क गिरफ्तार कर चुके हैं हम, जितने भी जिन्होंने यहाँ पे आके गाड़ी की पूरी प्लानिंग कर दी, यहाँ पे जितना फैसिलिटेशन और सपोर्ट नेटवर्क था। आगे जो अफगानिस्तान में 3 इनके प्लानर्स मौजूद हैं, उसके लिए हमने थ्रू प्रॉपर चैनल म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस के थ्रू हम गवर्नमेंट ऑफ अफगानिस्तान को इंशाल्लाह रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वो उनको बाकायदा तौर पे हमें हैंड ओवर कर दें विद प्रूफ्स ऑफ कोर्स के उनकी इन्वॉल्वमेंट के, और उनसे आगे जो है जो बेसिक प्लानिंग जिस तरह कंसीव किया गया था और जो इसका मकसद था, मिनिस्टर साहब ने कहा कि वो रॉ और एनडीएस के सीनियर ऑफिसर्स के थ्रू हुआ था। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर। कैन वी टेक सम क्वेश्चन सर? जी राशिदा प्लीज। सर थैंक यू वेरी मच। जिस तरह के इस वाक़े में भी टीटीपी के इन्वॉल्व होने की बात की गई है, फॉरेन मिनिस्टर साहब, आप समझते हैं कि जिस तरीके से इमर्ज हो रही है तालिबान की पावर अफगानिस्तान में, तो
تو پاکستان میں بھی TTP کے جو سلیپر سیلز ہیں وہ دوبارہ سے کوئی طاقت پکڑ سکتے ہیں؟ ایک تو یہ بتا دیجئے. دوسرا افغانستان پہ میں آپ سے جاننا چاہوں گی, پینٹاگون اسپوکس پرسن کا کہنا ہے کہ پاکستان میں ابھی بھی بارڈر ایریاز میں سیف ہیونز موجود ہیں جو کہ افغانستان کے امن کے لیے خطرہ ہیں. اس پہ آپ کا کامنٹ. اور سر آپ کی اجازت سے ایک اور پوائنٹ پوچھنا چاہوں گی. B-52 ایئر کرافٹس نے جو بامبنگ کی ہے کچھ دن پہلے طالبان پر افغانستان میں, کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ پاکستان سے ایئر اسپیس یوز کرنا چاہتے تھے مگر ہم نے اجازت نہیں دی. تو کیا جو ALOC ہمارا ایگریمنٹ ہے اس کے تحت وہ استعمال کر سکتے ہیں ایئر اسپیس یا نہیں؟ شکریہ. All three questions are valid questions, but they do not relate to the Dasu incident. When we talk about Afghanistan, I'll respond to them. Ji, please. Thank you very much. My question with the Honorable Foreign Minister as well, that now it is confirmed that the people who were involved in this incident inside Pakistan, especially the facilitators, they have been arrested, and now government is contacting Afghan government through official channels for those people who planned and who came, even Tariq, who came to Pakistan and then went back to Afghanistan. So for that, government has contacted Afghan government so far? یہی تو ابھی کہہ رہے ہیں اپنا DIG صاحب کہ یہاں تک پہنچنے کے بعد ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم یہ جو چیزیں آپ سے شیئر کی ہیں, آپ سے شیئر کرنے سے پہلے جو ہمارے چائنیز دوست ہیں, گورنمنٹ ہے, اور جو ان کے سفیر ہیں ان کو بلایا جائے, انہیں اعتماد میں لیا جائے, ان سے شیئر کی جائیں. ہم نے یہ سب کچھ ان سے شیئر کیا ہے, اور شیئر کرنے کے بعد ہم اب اگلے سٹیپ پہ جا رہے ہیں کہ ہم یہ مطالبہ اب ان سے کریں گے. جی پلیز. سر تھینک یو. پہلا سوال میرا جاوید اقبال صاحب سے اور دوسرا منسٹر صاحب سے. جاوید صاحب یہ بتا دیں کہ اس میں کتنا بارود جو ہے وہ استعمال کیا گیا ہے, اور یہ گاڑی جو ہے, کیونکہ آپ نے بتایا کہ یہ اسمگل ہو کر آئی تھی, کون سا راستہ استعمال کیا گیا تھا؟ سر دوسرا یہ بتائیں کہ چائنیز ٹیم بھی آئی, انہوں نے وزٹ بھی کیا, کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں اس رپورٹ کو پاکستان اور چائنیز انٹیلیجنس ایجنسیوں نے مل کر تیار کیا ہے؟ تھینک یو. میں پہلے کر دیتا ہوں. دیکھیے, چائنیز ٹیم یہاں آئی اور چائنیز ٹیم کو ہم نے پوری طرح فیسیلیٹیٹ کیا, لیکن کیونکہ وقوع پاکستان میں تھا, انویسٹیگیشن پاکستانی ایجنسیز اور آرگنائزیشنز کر رہی تھی, اینڈ دے ہیو ریلائڈ آن اس, اور ہم نے ان سے چیزیں شیئر کی ہیں اور ہمیں وہ مطمئن دکھائی دیے, تو وہ ہماری ہی انویسٹیگیشن پر ریلائی کر رہے ہیں اور ہمارے ساتھ وہ تعاون بھی کر رہے ہیں اور ہم ان کے ساتھ تعاون بھی کر رہے ہیں, اور ہم ایک دوسرے کو گاہے بگاہے کنسلٹ بھی کرتے رہیں گے اور اعتماد بھی لیتے رہیں گے. جاوید اقبال صاحب. سر تھینک یو. فرسٹ جو پوائنٹ تھا کہ کتنا ایکسپلوسیو اس میں یوز ہوا, جو ہماری FSL فورینزک رپورٹس ہیں اس کے مطابق تقریباً 100 سے 120 کلو گرام تک اس میں ایکسپلوسیو اور ہائی ایکسپلوسیو, ریفائنڈ ایکسپلوسیو اس میں استعمال ہوا ہے, جو کہ روٹین سے پریویسلی جتنے ہم VBIT دیکھتے رہے ہیں اس سے بہت کم ہے. اس کا ایک ڈائریکٹ نتیجہ وجہ یہ بھی ہے کہ وہ فیسیلیٹیشن, لوکل سپورٹ نیٹ ورکس ان کا بہت کم رہ گیا ہے, جس میں 15-20 دن لگا کے وہاں پہ ہی وقوع کی جگہ پہ ہی تیار کیا جا سکے. دوسرا آپ کا جو پوائنٹ تھا کہ کون سے روٹ سے, میرے خیال کلیئر بھی تھا کہ افغانستان سے اللیگلی سمگل ہو کے چمن, بلوچستان, اور وہاں سے مختلف چوری چھپے مختلف راستوں سے آتے ہوئے یہ سوات پہ پہنچی تھی, اور پھر 7 جولائی کو آگے ایگزیکیوشن پارٹی کو ہینڈ اوور. ظہیر سما ٹی وی سے. سر میرا سوال یہ ہے کہ انڈیا کی انوالومنٹ NDU اور راک کی پاکستان پہلے بھی شواہد UN کو دے چکا ہے. اب یہ دوسرا جو واقعہ ہوا ہے داسو والا, دونوں ممالک مل کے اس کو ٹیک اپ کیسے کریں گے؟ چونکہ افغانستان سے بار بار معاملہ اٹھایا جاتا ہے لیکن پھر افغان سرزمین استعمال ہو جاتی ہے, کیا کہیں گے؟ دیکھیے, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا پاکستان کا اور افغانستان کا
मैं आपसे मुखातिब हूं क़िबला, आपने सवाल किया है। अफगानिस्तान और हमारा पाकिस्तान का आपस में एक अंडरस्टैंडिंग है कि हम अपनी सरजमीन एक दूसरे के खिलाफ किसी को इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं देंगे। अब हमने एक इंकशाफ किया है कि उनकी सरजमीन इस्तेमाल हुई है। हम तवक्को करते हैं कि उसी जज्बे को सामने रखते हुए, उसी अंडरस्टैंडिंग को सामने रखते हुए हमारे साथ उन्हें ताउन करना चाहिए असूलन। अगर मिसाल के तौर पे एक वाकया अफगानिस्तान के सफीर ने रिपोर्ट किया तो हमने क्या किया? हमने मुकम्मल ताउन किया। उन्होंने पाकिस्तान आने की ख्वाहिश की, हमने उनको इजाजत दी। हमने जो हमारी इन्वेस्टिगेशन थी हमने उनसे शेयर की। जो फुटेज हमारे पास अवेलेबल थी हमने उनके जो टीम आई हुई थी उनके सामने पेश कर दी। दैट इज द स्पिरिट। उसी स्पिरिट को सामने रखते हुए हम तवक्को करते हैं कि इस दहशतगर्दाना वाकयात से हमने मिलकर मुकाबला करना है। अगर हमें उनकी मदद दरकार होगी तो हम तवक्को करते हैं कि वो हमारी मदद करेंगे। जब भी उन्हें हमारी मदद दरकार हुई इंशाअल्लाह हम इनकार नहीं करेंगे।